اور کشمیری حریت رہنما یاسین ملک کی اہلیہ مشال ملک کہتی ہیں بی جے پی حکومت نے مقبوضہ کشمیر کے بعد بھارتی مسلمانوں کی شناخت بھی چھین لی ہے۔ شہریت کا ترمیمی بل پورے بھارت کے مسلمانوں کے خلاف اعلان جنگ ہے۔ مودی نفرت کی علامت بن چکے، اب انہیں استعفیٰ دے دینا چاہیے۔ بھارت نے خطے کا امن داؤ پر لگا دیا، دنیا اس بات کا نوٹس لے۔ آج تو وہ انتہا کر دی ہے مقبوضہ جموں کشمیر کے بعد، 5 اگست کے بعد، جو آرٹیکل 370 اور 35A کی ایبروگیشن کے بعد مودی سرکار نے اپنی مسلمانوں کے ساتھ نفرت کی وہ شدت دکھائی ہے جو اس وقت، جو پہلے کشمیریوں کی شناخت چھینی گئی، نہتے کشمیریوں کا قتل عام کیا گیا صدیوں سے، اور اب آسام کے مسلمانوں کی شناخت چھین لی گئی ہے، اور اب پورے ہندوستان کے مسلمانوں کے خلاف ایک دشمنی کا اعلان کر دیا گیا ہے۔ اس وقت پورا ہندوستان جل رہا ہے، سارے مائنورٹیز وہاں پہ انسیف، ان کے خلاف، مسلمانوں کے خلاف ایک مکمل جنگ کا اعلان کر دیا ہے مودی سرکار نے۔ ہر جگہ ہندوستان کی آرمی اور پولیس معصوم لوگوں کے اوپر فائرنگ کر رہی ہے، تشدد کر رہی ہے، ٹارچر کر رہی ہے، آواز دبا رہی ہے مسلمانوں کی۔ اور اس وقت جو جامعہ ملیہ اسلامک یونیورسٹی کے اندر جو ہوا ہے، وہ جتنی بھی اس کی کنڈیمنیشن کی جائے وہ کم ہے۔ نہتے طلبہ کو جس طرح لہو لہان کیا ہے، تشدد کیا ہے، ٹارچر کیا گیا ہے ان کو، اور جامعہ ملیہ ماسک کی جو توڑ پھوڑ اور بے حرمتی کی ہے، دس از دا ہائٹ اینڈ extremism than the extremism fanatic approach of the Modi regime. I think Modi ko ab resign kar dena chahiye, wo is qabil hi nahi hai ki wo hukumat kare. Wo to ek nafrat aur aag aur ek jung ki alamat ban gaye hain, na sirf Hindustan ke liye, sabse pehle maqbooza Jammu Kashmir ke musalmanon ke liye, aur usse badhke pure region ke andar jo jung aur aag wo phaila rahe hain, puri duniya ko iska notice lena chahiye.